नादरीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इब्राहिम कुंबर एक नए प्रोग्राम के साथ। आज हम बात करेंगे पीडीएम की जो सरगर्मियां हैं। वैसे तो पीडीएम का सरबराही इजलास भी हुआ, उस इजलास में कई अहम फैसले किए और ख़ास तौर पे जो इस्तीफ़ाओं का फैसला था उस फैसले ने हुकूमत की नींदें आराम कर दी। लेकिन आज जो उसके तसलसल में जो इजलास हुए, एक तो स्टेयरिंग कमेटी का इजलास हुआ, लेकिन दूसरा अचानक इजलास बुलाया गया था। वो पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज़ की क़यादत यानी मरियम नवाज़ और बिलावल भुट्टो की जो मुलाकात थी मौलाना फजल रहमान के, उस हवाले से मुख्तलिफ जो है वो प्रोपेगेंडा भी हो रही है, मुख्तलिफ तबसरे भी हो रहे हैं, मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ अपना इज़हार ख़याल कर रहे हैं, तो कुछ शक शुबात भी पैदा होते हैं। वैसे तो तहरीकें जब भी चलती हैं तो एक तो वो होता है ना, जो लोकल गोएबल्स पैदा हो जाते हैं, फिर वो अपनी थ्योरीज पेश करते हैं। जैसे हमारे मीडिया में कई लोकल वो फिट कर दिए गए हैं गोएबल्स जो हैं, वो अपनी अपनी वो फीडबैक मिलती है, उनको फ़ोन आते हैं। वैसे तो इस पे हम रस्मन बात करेंगे। मेरे साथ गुलाम रसूल हैं, यूट्यूबर हैं, ज़बरदस्त आप तक चैनल चलाते हैं और सीनियर वो इस्लामाबाद के जर्नलिस्ट हैं और हर जगह ये पहुंच भी जाते हैं। तो इससे गुलाम रसूल से आज बात करेंगे। गुलाम रसूल, एक तो ये देर से पता चला कि आज मीटिंग है कि मौलाना फजल रहमान साहब के पास मरियम नवाज़ और बिलावल भुट्टो साहब की, और लंबी कोई गपशप हुई है उनके बीच में। तो ये साजिशी थ्योरियाँ भी चलती रहती हैं। वैसे ऐसी जब तहरीकें अपने उरूज पे होती हैं तो आपका एक, अगर मैं गैर जानिबदाराना व्यू लूँ तो आप क्या कहेंगे? नहीं, देखें, ये जो मीटिंग आज हुई है, कल तक तो ये था कि पीडीएम ने तमाम मामला क्लियर कर दिए कि भाई लॉन्ग मार्च भी होगा और उसके बाद मुल्क भर में जलसे जुलूस भी होंगे, एहतजाज भी होगा, इस्तीफ़ा भी दिए जाएंगे। लेकिन उसके बाद अचानक आज जो मुलाकातें हुई हैं वो आप इससे अंदाज़ा लगा दें कि मौलाना फजल रहमान साहब के जो करीबी लोग हैं, जो उनके मीडिया मैन्स हैं, उनके इर्द गिर्द के लोग हैं, उन्हें भी 11 बजे तक पता नहीं था कि 1 बजे मरियम नवाज़ और बिलावल भुट्टो ज़रदारी आ रहे हैं। तो ये अचानक मीटिंग तो थी जिससे और लंबी तवालत पकड़ ली उस मीटिंग ने, उस इजलास ने। तो उस हवाले से मुख्तलिफ शकूक के शुबात तो पैदा हुए और उसका हमें रद्द-ए-अमल जो है वो नज़र भी आया जब मौलाना फजल रहमान बिलावल भुट्टो और मरियम नवाज़ के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। तो अक्सर सवालात इसी नोयत के थे जो शकूक शुबात को जन्म दे रहे थे कि क्या आया कोई मामलात गड़बड़ हैं, क्या बिलावल भुट्टो ज़रदारी या पीपल्स पार्टी कहीं पीछे तो नहीं हट रही, इस तरह के सवाल थे। लेकिन उन्होंने जो जवाबात दिए वो तो क्लियर थे कि भाई हम एक पेज पर हैं। एक बार मौलाना फजल रहमान ने यह भी कहा कि अगर जलसा नहीं करना दिया जाता, लाहौर में रुकावटें खड़ी की जाती हैं, इस तरह के हरबे इस्तेमाल करते हैं, तो हमने काउंटर हिकमत अमली भी अब बनाई है जो हम आप लोगों को नहीं बताएंगे। एक तो ये चीज़ थी, हो सकता है कि काउंटर उन्होंने हिकमत अमली के हवाले से डिस्कस किया हो, लेकिन ये तो तय हो गया कि स्टीयरिंग कमेटी में मामला आया। जब स्टीयरिंग कमेटी में ये तय हो गया कि जनवरी के बिल्कुल आखिरी हफ्ते में लॉन्ग मार्च इस्लामाबाद आएगा। उसके बाद आपने देखा कि जैसे ही कल फैसला हुआ है इस्तीफ़ों का, तो PMLN से, JUI से, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से बाज़ाब्ता तौर पर इस्तीफ़ा आना शुरू हो गए हैं। तो इस्तीफ़ा अब पहले ये तय हुआ था कि जब ज़राए से हमने ख़बर दी थी कल का जो इजलास था सरबराही, उसमें यह तजवीज़ थी कि तमाम इस्तीफ़े मौलाना फजल रहमान के हवाले कर दिए जाएँ। लेकिन कहा जाता है कि आसिफ जरदारी और बिलावल भुट्टो ने वो चीज़ नहीं मानी। वो कहा कि अपनी अपनी क़यादतों के पास इस्तीफ़े होने चाहिए, जो जब इज्तिमाई तौर पर जब इस्तीफ़ा देने का फ़ैसला आएगा तो इकट्ठे कर लिए जाएंगे और तमाम असेंबलियों के स्पीकर्स को दिए जाएंगे। बहरहाल आज जो इजलास हुआ, उस इजलास के बाद बॉडी लैंग्वेज जो थी ना मरियम की या बिलावल भुट्टो ज़रदारी की, उसमें कहीं थोड़ा शक की गुंजाइश ईमानदाराना तौर पर की जा सकती है कि कहीं थोड़ी गड़बड़ नज़र आती है। लेकिन जब ये एक तो चीज़ क्लियर है, जो इस्तीफ़ाओं का मामला है वो थोड़ा संजीदा भी है, क्योंकि इस्तीफ़ाओं या प्लेटफार्म खाली छोड़ना है ना, वो ख़ुद उन क़ुव्वतों को दावत देना है, गैर जमहूरी क़ुव्वतों को। एक ये नज़रिया मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का था कि आप प्लेटफार्म कोई खाली नहीं छोड़ें। फिर ज़िया-उल-हक़ की जो इलेक्शन हो 85 वाली गैर जमाती बुनियादों पे,
اس میں جو نقصان پیپلز پارٹی کو ہوا وہ آخر تک محترمہ اس کے وہ کہتی رہی کہ جو ہم نے نقصان اٹھایا. تو جو استعفیٰ والا ایشو ہے یہ سیریس بھی ہے, تو اس پہ پیپلز پارٹی بالکل وہ اپنے جو پتے کھیلے گی یا جو بھی فیصلہ کرے گی وہ سنجیدہ کرے گی. لیکن اگر یہ مومنٹم ایک جو پی ٹی ایم کا بنا ہوا ہے, اگر وہ سمجھتی ہے کہ ہماری تحریک کامیاب ہو جائے گی لانگ مارچ سے یا اس طرح, تو اس حوالے اس کے میرے خیال میں تو پھر استعفاؤں کا پھر آپشن ہی ضرورت ہی پیش نہیں آئے گی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر یہ فرض کرتے ہیں کہ لاہور کے بعد انہوں نے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ڈویژنل ہیڈ کوارٹرس میں وہ احتجاج کرنا ہے, اور میرے خیال میں پی ٹی ایم اگر 2-3 دن کے لیے شٹر بند ہڑتال یا پہیہ روک ہڑتال کا اعلان کر دیا تو یہ تو آٹومیٹک یہ تو بو ڈاؤن ہو جائیں گے. یہ کہاں جائیں گے, یہ تو وہیں پہ ختم ہو جائیں گے. یہ تو ویسے ان کو ڈینٹ بڑا پڑ گیا ہے ان 4-5 ڈینٹ تو صرف اعلان جو ہوا ہے اس کے بعد ہی پڑ گیا ہے. آپ دیکھیں کہ صفحہ ماتک بچی ہوئی ہے حکومتی حلقوں میں. عمران خان صاحب بھی ادھر ادھر کی عجیب غریب باتیں کر رہے ہیں. پھر ڈائلاگ کی بات بھی انہوں نے زور دے کے کہی ہے 2 سے 3 بار ڈائلاگ. اور ایک اور چیز جو میں آپ سے ڈسکس کروں گا کہ یہ عمران خان ڈائلاگ عمران خان خود سے ڈائلاگ یا کہتا ہے ان سے کرو جن نے مجھے لایا ہے. عمران خان کہتے ہیں کہ ہم ڈائلاگ کر سکتے ہیں. ہم مطلب کون خود یعنی حکومت ڈائلاگ کر سکتے. وہ جو عسکری اداروں سے اسٹیبلشمنٹ کا وہ ذکر نہیں کرتے. وہ کہتے ہیں کہ ڈائلاگ جو ہے نا کیے جا سکتے ہیں. میں ان کی طرف سے کروں گا. ہاں یعنی یہ لیکن ایک اور بات آپ نے دیکھا ہے کہ 3-4 دنوں میں عمران خان صاحب بار بار جو ہے نا وہ بات کر رہے ہیں کہ میں کرسی چھوڑ دوں گا, این آر او نہیں دوں گا. جو نوبت اس طرح آئی تو یعنی کرسی انہیں بھی ڈر ہے کہ جانے کا خطرہ ہے اور جا رہی ہے. بہرحال جو لاہور والا جلسہ ہے وہ میں کہتا ہوں, پہلے بھی ایک پروگرام میں ہم نے بات کی تھی کہ لاہور کا جو جلسہ ہے وہ موڈ کا تعین کرے گا کہ پنجاب کہاں کھڑا ہے, کس کے ساتھ کھڑا ہے. پی ڈی ایم کا بیانیہ, پی ایم ایل این کا بیانیہ کامیاب ہے, ان کو قبولیت ملتی ہے. اس کے بعد جو مرحلے شروع ہوں گے وہ زبردست قسم کے ہوں گے. جس طرح آپ نے بتایا ڈویژنل ہیڈ کوارٹرز میں احتجاج, شٹر بند احتجاج. اچھا ذرائع ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ کل کا جو اجلاس ہوا تھا اس میں آصف علی زرداری نے یہ موقف اختیار کیا تھا کہ ہمیں موڈ دیکھنا چاہیے, جو ہم احتجاج کریں گے اس کی قبولیت کتنی ملتی ہے. استعفیٰ والا آپشن آپ آخر میں رکھیں, آخر میں آخری پتے کے طور پر اسے استعمال کریں. لیکن آپ استعفیٰ لے لیں, ابھی لے لیں بے شک, لیکن آپ جمع نہ کروائیں جب تک. لیکن ایک اور بھی بات آتی ہے کہ اگر فروری تک, مارچ تک استعفیٰ نہیں دیے جاتے اور اس کے بعد سینٹ کے انتخابات ہو جاتے ہیں تو پی ٹی آئی اکثریت میں بھی آ جائے گی. اور پھر میرے خیال میں جو استعفیٰ دینا الگ بات ہے, اس کی منظوری الگ بات ہے, وہ بھی ایک پروسیس ہے. وہ یہ پتہ نہیں کنسیڈر کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے, لیکن استعفیٰ دینا الگ بات ہے, اس کی منظوری الگ بات ہے. اور لیکن یہ پھر جو تنازع وہ کھڑا ہو سکتا ہے. صحیح ہے, لیکن اس انتخابات کو روکنے کا حل بھی تو آئین میں موجود ہے نا, کہ الیکٹورل کالج اگر ٹوٹ جاتا ہے, کسی صوبائی اسمبلی اگر ٹوٹ جاتی ہے, استعفیٰ دے دیتے ہیں تمام لوگ, یا گورنر کو کہا جاتا ہے اسمبلی توڑ دیں, تو اس کے بعد الیکٹورل کالج ٹوٹ جاتا ہے اور وہ سینٹ انتخابات نہیں ہو پائے گا. میرے خیال میں یہ ٹول بھی استعمال کیا جا سکتا ہے. اور اس کے حوالے سے سندھ اسمبلی جو ہے وہ اہم ہے. تو پنجاب میں جیسا کہ اکثریت پی ایم ایل این کو نہیں ہے, پی ٹی آئی کو ہے, باقی صوبوں میں بھی صورتحال یکسر مختلف ہے. بہرحال آج جو چیزیں طے کی گئی ہیں, اگر میرا خیال ہے کہ اس پر تمام جماعتیں کھڑی ہوتی ہیں تو موجودہ حکومت کا ٹھہرنا جو ہے وہ ممکن نہیں ہے. وہ انہیں گھر جانا پڑے گا. جس طرح کا ایجنڈا طے کیا گیا ہے, جس طرح کی حکمت عملی ہمیں بتائی جا رہی ہے, میڈیا کو بتائی جا رہی ہے, عوام کو بتائی جا رہی ہے, لیکن پس پردہ یقینی طور پر کچھ چیزیں ہوتی ہیں. یہ میں بات کرنا چاہتا ہوں کہ جو پس پردہ ہوتا ہے نا وہ انتہائی خطرناک ہوتا ہے. اصل میں پیپلز پارٹی جس چیز پہ ریزرویشن دکھا رہی ہے نا, استعفاؤں کے حوالے سے ایک امپریشن آ گیا کہ استعفاؤں کے حوالے سے پیپلز پارٹی نے اپنی ریزرویشن دکھائی ہیں, وہ چاہتی ہے کہ, لیکن اس کے جو اندر میں وہ کیوں اس طرح کر رہی ہے, انہیں پتہ ہے کہ یہ جو لوگ ڈائلاگ کریں گے, جن کے پاس قوت ہے, اصل قوت ہے, وہ ڈائلاگ ہم سے نہیں کریں گے.
طے چیزیں ہم سے نہیں کریں گے، طے پھر بھی پنجاب سے کریں گے، طے پھر بھی نواز لیگ سے کریں گے، تو ہم پھر اپنا کیوں اس طرح اپنا خود کو ضائع کر. تو یہ بے اعتمادی کا جو عنصر ہے وہ موجود ہے دونوں اطراف سے. تو ہو سکتا ہے کہ کوئی اس طرح کی مولانا فضل الرحمان کوئی جڑی بوٹی لائے جو نہیں. جڑی بوٹی تو بہرحال مولانا فضل الرحمان صاحب کے پاس ہے. یہ تو طے ہے کہ قیادت وہ ابھی زبردست قسم کی کر رہے ہیں، اور جس طرح کی قیادت اپوزیشن کی ہونی چاہیے تو وہ نہیں. مولانا فضل الرحمان پل کا کردار صاحب کہتے ہیں کہ میرا چھوٹا بھائی ہے. چھوٹا بھائی ہے تو بڑے بھائی کی بات مانے گا نا. ہاں، اور دوسرا ہاں یہ بھی ہے، لیکن پل کا کردار تو مولانا نے اب تک سر انجام دیا ہے، جوڑ کے رکھا ہے. مختلف خیال پارٹیز کو پل کے کردار کے حوالے سے جوڑ کے رکھا ہے، اور اب تک مولانا کامیاب ہے. اب تک جو ڈینٹ پڑا ہے حکومت میں اس میں مولانا کامیاب ہے. ہم اپنی بات یہیں پہ ختم کریں گے کہ یہ اصل میں یہ جو الائنس ہے وہ مختلف لوگوں کا ہے، مختلف پارٹیوں کا ہے. تو اس میں بے اعتمادی، خود اعتمادی، پر اعتمادی، یہ سارے عنصر شامل ہوتے ہیں. لیکن اگر پی ڈی ایم لانگ مارچ کرتا ہے اور کامیاب ہو جاتا ہے تو پھر آگے کوئی چیز نہیں بچتی. اور پھر عمران خان جو کسی کو گھاس نہیں ڈالتا، وہ اگر گرینڈ ڈائلاگ کی بات کرتا ہے تو اس کا مطلب ڈینٹ تو پڑ گیا نا. اب تک کے لیے اتنا ہی. خدا حافظ.